الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله مولانا العلي العظيم. معزز علماء كرام، أساتذة كرام قدر، طالبان علوم نبوت، اور قریب اور دور سے تشریف لانے والے فرزندان توحید، جیسا کہ ابھی آپ کے سامنے مدرسے کی کارگزاری اور مختصر تاریخ بیان کی گئی، جس میں یہ بتلایا گیا کہ اس مدرسے کی بنیاد کو 1.5 صدی سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، اور اللہ کا بہت بڑا فضل و کرم اور انعام ہے کہ یہ علمی دعوتی اصلاحی شجر مسلسل سرسبز و شاداب رہا ہے، اور اس کے فیض سے ایک عالم فیضیاب ہوتا رہا ہے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو قیامت تک جاری رکھیں اور ہر قسم کی برائیوں سے، کوتاہیوں سے، شرور اور فتن سے پوری طرح محفوظ رکھیں. ہر سال باقاعدہ سالانہ جلسہ کیا جاتا ہے، اور طویل عرصے سے یہ تسلسل جاری ہے. اس کے کئی مقاصد ہیں. ایک مقصد تو یہی ہے کہ مدرسے کے متعلقین یہاں تشریف لا کر خود اپنی آنکھوں سے مدرسے کی ترقی اور مدرسے کے کاموں کا مشاہدہ فرماتے ہیں. یہ بھی ایک مستقل کام ہے، اس سے اعتماد میں اضافہ ہوتا ہے، دلی اطمینان نصیب ہوتا ہے، شکر کے جذبات ابھر کر سامنے آتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اہم مقصد یہ بھی ہے کہ جو حضرات فضلاء کرام مدرسے سے نصاب کی تکمیل کے بعد یہاں سے جانے والے ہوتے ہیں، ان کو کچھ ہدایات دی جاتی ہیں کہ تمہیں آگے جا کر کیا کرنا ہے، کیا
کیسے زندگی گزارنی ہے. اور ہم نے یہاں یہ کہا کہ نصاب کی تکمیل کے بعد جانے والے, یہ نہیں کہا کہ فارغ ہو کر جانے والے, اور یہ بھی نہیں کہا کہ فاضل ہو کر جانے والے, بلکہ یہ عرض کیا کہ جو نصاب مدرسے کا مقرر ہے 8 سالہ یا 7 سالہ, اس کی تکمیل کرنے والے حضرات جو اب گویا کہ ایک نئی زندگی کا آغاز کرنے جا رہے ہیں, تو یہ جملہ اس لیے بولا گیا کہ 7-8 سال پڑھنے سے آدمی کامل نہیں ہوتا ہے, بس اس کو ایک مناسبت پیدا ہو جاتی ہے, اگر وہ آگے بڑھتا رہے تو امید ہے کہ کسی درجے تک پہنچ جائے گا. اور اگر یہ سمجھ لے کہ جی ہم تو بس مکمل ہو گئے تو وہ ناقص کا ناقص رہ جائے. اس لیے کہ جب تک آدمی طالب علم رہ کر کتاب پڑھتا ہے مدرسے میں تو اس کا اصل نظریہ یہ ہوتا ہے کہ میں اتنا پڑھ لوں کہ امتحان میں کامیاب ہو جاؤں, کتاب اتنی سمجھ لوں. بعض طلبہ اس میں بھی اتنے پر اکتفا کرتے ہیں کہ بھائی پاس نمبر آ جائیں, اتنا پڑھ لو کم سے کم. تو ہمارے یہاں دیوبند میں کیا ہوتا ہے, بہت سے کتب خانے والوں نے پرانے سوالات تیار کر رکھے ہیں, سوالوں کے جمع کر رکھے ہیں. یہ بعض طلبا امتحان کے زمانے میں بس انہیں سوالوں کو حل کر لیتے ہیں کہ بھائی کوئی نہ کوئی تو ٹکرا ہی جائے تو الگ الگ ہو جائے. لیکن بعض ایسے بھی ہوتے ہیں ماشاءاللہ محنت کرنے والے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ میرا نمبر 1 آ جائے, پوزیشن آ جائے میری, تو وہ انہیں پوری محنت کرنی پڑتی ہے, صرف سوالات سے کام نہیں چلتا بلکہ پوری کتاب پہ نظر ڈالنی پڑے گی کہ پتہ نہیں کہاں سے آ جائے. ابھی جب امتحان کے پرچوں کی تیاری ہو رہی تھی تو اساتذہ کے نام تعلیمات سے تحریر آئی کہ جو مشہور سوالات ہیں وہ نہ دیے جائیں بلکہ غیر معروف دیے جائیں تاکہ اصل پتہ چلے. صحیح بھی ہے یہ بات, کیونکہ ایسا ممکن ہے کہ مشہور کو کسی نے اسی کی تیاری کر لی اور جو بیچارہ مسلسل تیاری کرتا آ رہا ہے وہ پیچھے رہ جائے. تو المرض طالب علمی کے زمانے میں کتاب حل کرنے کا اصل مقصد امتحان کی منزل کو پار کرنا ہوتا ہے. اب ظاہر ہے کہ جب یہی مقصد ہے تو جب امتحان میں کامیاب ہو جائے گا تو مقصد پورا ہو گیا, اب وہ ذوق و شوق نہیں رہے گا, وہ باتیں زیادہ یاد بھی نہیں رہیں گی,
کیونکہ مقصد حاصل ہے. لیکن اب جس مرحلے میں ہم قدم رکھنے والے ہیں اب ایسا امتحان شروع ہونے والا ہے جو ہر روز ہوگا. یہ تو ششماہی ہے, سالانہ ہے, داخلہ ہے. اور جب آپ تدریس کے میدان میں قدم رکھیں گے تو آپ ہر دن امتحان دینے جا رہے ہیں. اب جب تک آپ اچھی طرح کتاب کو نہ سمجھیں آپ دوسروں کو سمجھا نہیں سکتے. جب اس طرح سے کتاب کا مطالعہ کیا جائے گا, حاشیہ دیکھا جائے گا, شرح دیکھی جائے گی, فادات دیکھے جائیں گے, سوال اور اشکالات ان کو حل کیا جائے گا, تو اب علم کی اصل چاشنی اب آنی شروع ہوگی. اور وہ کتاب واقعتاً ایسا معلوم ہوگا کہ گویا ہم ابھی سے پہلی مرتبہ اسے پڑھ رہے ہیں. تو آپ حضرات کو اس جلسے میں ہدایات دی جائیں گی کہ آپ نے جو 7-8 سال تک پڑھا اس کو آپ کو باقی رکھنا ہے, اس کو ضائع نہیں کر دینا ہے, اس کو بڑھانا ہے. اور جو ذمہ داری بحیثیت حامل علم کے آپ کے اوپر آئی ہے اس ذمہ داری کو بجا لانا, اس کی یاد دہانی کے لیے یہ باقاعدہ جلسہ منعقد ہوا ہے. آپ کو پگڑی دی جا رہی ہے, باندھی جا رہی ہے. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب کسی شخص کو کسی لشکر کا امیر بنا کر روانہ فرماتے تھے تو آپ اس کے سر پر امامہ باندھتے تھے بذات خود. تو یہ امامہ دراصل ذمہ داری کا امامہ ہوتا ہے. آپ کو بھی جو امامہ دیا جا رہا ہے یہ ذمہ داری کا امامہ ہے. اللہ نے لاکھوں کروڑوں لوگوں میں سے آپ کو منتخب کیا ہے علم دین کا امین بنایا ہے. اس امانت کو آپ اپنے پاس باقی بھی رکھیں اور اس کو دوسروں تک بھی پہنچائے. اور یہ کب ہوگا؟ جب آپ یہاں سے یہ عزم اور ارادہ کر کے جائیں گے کہ حالات کچھ بھی آئیں تنگی ترشی کیوں نہ برداشت کرنی پڑے لیکن ہم اس علمی مشغلے کو تا دن آخر برقرار رکھیں گے. یہ عزم کر کے ہمیں جانا ہے, اس لیے کہ دین کا مدار اسی تعلیم و تعلم پر ہے. پوری دنیا میں آپ گھوم پھر کر کے آ جائیے آپ کو یہ حقیقت معلوم ہوگی کہ جس بستی میں, جس شہر میں, جس ملک میں, جس خطے میں دینی تعلیم و تعلم کا سلسلہ جاری ہے وہاں دین زندہ ہے, وہاں اسلامی شعائر زندہ ہے. اور جہاں یہ تسلسل نہیں ہے وہاں سناٹا ہے. اللہ نے بہت بڑا فضل و کرم کیا ہمارے اس بر صغیر پر کہ ان اداروں کا قیام بھی عمل میں آیا اور وہ ماشاءاللہ اپنی اسی ڈگر پر چل بھی رہے ہیں
جس جگہ پر انہیں قائم کیا گیا حضرات مفتیان کرام یہاں تشریف فرمائے وہ بتلائیں گے کہ ہمارے فقہاء متقدمین نے یہ فتویٰ جاری کیا تھا کہ طاعات پر اجرت جائز نہیں کیونکہ اجر و ثواب تو طاعت پر اللہ تعالیٰ کے دربار میں ملے گا اب تم دنیا ہی میں اجرت لے لو تو آخرت میں کچھ ملنے والا نہیں یہ پہلے فتویٰ تھا لیکن فقہاء متاخرین نے طاعات پر ضرورت کے مواقع میں اجرت کے جواز کا فتویٰ دیا ایک مسجد کا امام ہے پنج وقتہ نماز اسے پڑھانی ہے اگر آپ اس کی اجرت طے نہیں کریں گے تو وہ دکان کھولے گا کہیں اور ملازمت کرے گا تو نماز کیسے پڑھائے گا اور نماز اور امامت اسلامی شعار ہے اس کی بقا ضروری ہے لہذا کوئی بات نہیں اس کی ضرورت کے موافق تنخواہ طے کرو اور یہ امامت کرے ناجائز نہیں ہے بلکہ جائز ہے مؤذن بھی اسی کیٹیگری میں آیا کیونکہ وقت پہ اذان دینا یہ بھی شعار میں داخل ہے اب جہاں پر اسلامی حکومتیں تھیں وہاں علماء کے لیے طلباء کے لیے حسب سہولت وظیفے مقرر تھے ایک اچھا عالم اپنے گھر پر رہتے ہوئے درس دیا کرتا تھا اور سرکار اسے وظیفہ دے کہ تم اپنے گھر پر رہو پڑھاتے رہو جو بھی طالب علم آئے اسے پڑھاؤ بعض طلبا کو بھی وظیفے دیے جاتے تھے اب صورت حال یہ ہوئی کہ یا تو وہ حکومتیں ختم ہو گئیں اور یا حکومتیں تو رہیں مگر ان کے اندر دینی شعور نہیں رہا وظیفے بند ہو گئے اب وظیفے بند ہوئے تو یہ عالم دنیا میں رہ رہا ہے جنت میں نہیں رہ رہا اسے بھی کھانا پینا ہے پہننا اوڑھنا ہے رہنا سہنا ہے یہ بھی کوئی فرشتہ نہیں ہے اس کے بھی بچے ہیں اولاد ہیں بیوی ہیں فلاں اب یہ دکان کھول کے بیٹھے تجارت کریں یا اور کوئی کام کریں تو پڑھائے گا کب اور کتنا پڑھائے گا اور پڑھانے کے لیے اگر ایک گھنٹہ پڑھانا ہے تو دو گھنٹہ مطالعہ بھی چاہیے مطالعہ کب کرے گا اگر دماغ پر کمائی سوار رہے گی یکسوئی نہیں رہے گی تو علمی گہرائی کہاں سے آئے گی تو یہ فقہاء متاخرین جو دین کے بارے میں ہم سے کہیں زیادہ خیر خواہ تھے اور احکام و مسائل کی نزاکتیں ان کے سامنے تھیں انہوں نے متفقہ طور پر یہ بات طے کی کہ تعلیم قرآن پر اجرت جائز ہے اور اس کی توجیہ یہ فرمائی علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ہم جو اپنا وقت لگا رہے ہیں اور ہم جو اپنی محنت کر رہے ہیں
اس کا عوض ہم ضرورتاً لے رہے ہیں، کیونکہ اگر ہم اپنے بچوں کے لیے کسی دوسرے کام میں وقت لگائیں گے تو تعلیم میں حرج ہوگا، اس حرج سے بچنے کے لیے بادل ناخواستہ ہم یہ اجرت لے رہے ہیں، اور دل میں یہ ارادہ ہو، نیت کرنے میں تو کوئی کچھ نہیں جاتا کہ اللہ تعالیٰ نے اگر وسعت دی تو جتنا لیا ہے واپس کر دیں، مگر ابھی ضرورتاً لے رہے ہیں، تو علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اسے ڈبل ثواب ملے گا، اس معلم کو کتنا ثواب ملے گا؟ ڈبل، ایک تعلیم کا ثواب ملے گا، دوسرے السعی علی العیال کا ثواب ملے گا کہ اپنے بچوں کی خبر گیری بھی کر رہا ہے، کیونکہ ہمارا دین جو ہے وہ سنیاسی والا دین نہیں ہے، جمعیت کچھ نہیں کر رہا، چلے جاؤ جنگل بیابان میں، کسی کی فکر نہیں کرنی، مانگ تانگ کے کھا لینا ہے، بھکاری بن کے رہنا ہے، یہ تعلیم نہیں. تو یہ وضاحت اس لیے کرنی پڑی کہ بعض لوگوں کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ میاں یہ مولوی کہاں دین کا کام کر رہے ہیں، یہ تو سب کھا پی رہے ہیں، یہ غلط. بلکہ موجودہ ماحول میں ہمارے بعض اساتذہ فرماتے ہیں کہ یکسوئی کے ساتھ تنخواہ لے کر پڑھنا بہتر ہے بنسبت یہ کہ دماغ ادھر ادھر لگائے، کیونکہ جب دو طرف دماغ لگتا ہے تو کسی طرف قصور ضرور آ جاتا ہے. ہاں نیت آدمی صحیح رکھے، میں پیسے کی خاطر جگہ نہ بدلے، کفایت کے باوجود زیادہ کا مطالبہ نہ کرے، دل پر بوجھ سمجھ کر کے قبول کرے، یہ اس کا ذاتی فعل ہے، لیکن نفس مسئلہ یہ ہے کہ اصل چیز دین کا وجود، دین میں خلل نہیں آنا چاہیے. اور ہم نے جو امانت اللہ کے فضل سے اس کا تحمل کیا ہے، ہم اس امانت کو جہاں تک ہو سکے گا پہنچائیں گے، دنیا کے آخری حصے تک پہنچائیں گے، جیسے بھی ہو سکے گا پہنچائیں گے، اگر تدریس کے ذریعے ہو سکتا ہے تو تدریس سے پہنچائیں گے، وعظ و خطابت کے ذریعے ہو سکتا ہے تو اس کو اختیار کریں گے، اگر تصنیف و تالیف کے ذریعے ممکن ہے تو اس کو اختیار کریں گے، فقہ و افتاء کے ذریعے ممکن ہے تو اس کو اختیار کریں گے، لیکن ہمارا یہ عزم اور ارادہ ہونا چاہیے. اور یہ بات اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ بے شک اب کوئی نیا نبی آنے والا نہیں، اور بے شک صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے درجے تک کوئی پہنچ نہیں سکتا، اور بے شک تابعین کا امتیاز الگ ہے، لیکن اس سے نیچے کے جتنے بھی طبقات ہیں وہ کسی زمانے یا علاقے تک محدود نہیں ہیں. وہ اولیاء اللہ ہوں، صدیقین ہوں، صلحاء ہوں، خدام دین ہوں، انشاءاللہ قیامت تک وہ پائے جاتے رہیں گے اور ہر جگہ پائے جاتے رہیں گے. ضرورت ہے کہ ہم اس راستے پر چلتے رہیں جو سلف صالحین کا راستہ ہے، نظریے کے اعتبار سے بھی اور عمل کے اعتبار سے. تو ان جلسوں کا ایک اہم مقصد یہ بھی کہ آپ کو ایک گائیڈ لائن دی جائے، رہنما ہدایات دی جائے کہ آپ کو اسی پر قائم رہتے ہوئے زندگی گزارنی ہے. اسی طرح جو حضرات نے
اہل خیر جلسوں میں تشریف لاتے ہیں ان کو یہ بتلایا جاتا ہے کہ یہ دنیا دار الاسباب ہے یہاں ہر چیز سبب کے تابع بنائی ہے اللہ تعالی اور ان اسباب میں یہ بھی ہے کہ مدرسے کی جو ضروریات ہیں ان کی تکمیل کے لیے مالیہ جمع کیا جائے بے شک کسی خاص فرد پر کسی مدرسے کا مدار نہیں حجت الاسلام حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے جو 8 اصول لکھے تھے ان میں ایک اصول یہ تھا کہ مدرسہ کسی حکومت یا کسی فرد کا دست نگر نہ رہے کیونکہ پھر وہ مدرسہ چل نہیں پائے گا جو مدد کر رہا ہے رسی کھینچ لے گا مدرسے والے پیدل ہو جائیں کوئی خاص سرمایہ دار ہیں وہ نہیں رہے گا بعد والے پتہ نہیں اس کے راستے پہ چلے کہ نہ چلے کیا گارنٹی ہے عوامی تعاون سے ادارہ چلے گا عوامی ادارہ ہے عوامی تعاون سے چلے گا اس میں جو خیر و برکت ہے وہ خصوصی اداروں میں نہیں کیونکہ عوام بھی باقی رہے گی اور عوامی ادارہ بھی انشاءاللہ باقی رہے اہل خیر حضرات میں سے جو حضرات تعاون کر رہے ہیں وہ خوش نصیب ہیں مگر وہ ہرگز یہ خیال نہ کریں کہ ہماری وجہ سے ادارہ چل رہا ہے یہ کوئی خوش فہمی ذہن میں نہ بٹھائے ادارہ اللہ تعالیٰ کا ہے اللہ تعالیٰ چلائیں گے اور جس کو منتخب فرمائیں گے وہی خیر میں تعاون کرنے والا بنے گا ہر ایک تعاون بھی نہیں کر سکتا چار بھی اور جو ہمارے عوام عام لوگ جلسوں میں تشریف لاتے ہیں ان کو یہ بتلایا جاتا ہے کہ ہمارے لیے سب سے زیادہ قیمتی چیز ہمارا دین ہے بعد کی چیزیں سب بعد میں ہماری جان مال عزت آبرو سب سے زیادہ قیمتی سب سے زیادہ اہمیت جسے حاصل ہے وہ ہمارا دین اس دین کو زندہ رکھنا ہے اس دین کو باقی رکھنا ہے اس دین پر اپنی نسل کو جمانے کی فکر کرنی ہے کچھ بھی ہو جائے مگر یہ دین کی رسی ہمارے ہاتھ سے نہ چھوٹے یہ جذبہ پیدا کیا جاتا ہے دین تو بہت سے آئے مگر سب دینوں کا کمال جو حاصل ہوا وہ دین محمدی کو حاصل ہوا ہے اللہ تبارک و تعالی نے سیدنا حضرت آدم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر سیدنا حضرت عیسیٰ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام تک ہدایات بھیجی رسولوں کے ذریعے کتابوں کے ذریعے صحیفوں کے ذریعے شریعت نے کچھ کچھ فرق کے ساتھ نازل فرمائی مگر ان تمام شریعتوں کی تکمیل شریعت محمدیہ پر ہماری بڑی تحصیل ہے کہ ہمیں اس شریعت کا حصہ بنایا گیا مشکات شریف میں آخری روایت ہے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ تم انتم تتمون 70 امتا انتم خیرها و اکرمها علی اللہ تبارک و تعالی سیکوں امتوں میں تم پر اللہ تعالی نے تکمیل فرمائی ہے تم سب سے معزز ہو
سب سے زیادہ بہتر ہو اللہ کی نظر. اور یہی بات اس آیت میں فرمائی گئی الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ، آج میں نے تمہارا دین تم پر کامل کر دیا، وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور جو نعمت مجھے عطا کرنی تھی وہ تام کر دی، وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور بس میں اب تمہارے لیے دین اسلام سے راضی ہوں اور کسی دین سے راضی ہوں. آپ نے سنا ہوگا کہ یہ آیت میدان عرفات میں آخری حج کے موقع پر نازل ہوئی عصر کے بعد، اور یہودی کہا کرتے تھے کہ اگر یہ آیت ہمیں عطا ہوئی ہوتی تو ہم اس دن کو عید کا دن مناتے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ مجھے پتا ہے یہ آیت کب نازل ہوئی، اس دن دو عیدیں جمع تھیں، ایک جمعے کی اور ایک یوم عرفہ. تو جو دین کامل مکمل اکمل ہمیں عطا ہوا ہے ہمیں اس دین پر ثابت قدم رہنا ہے. خاص طور پر اس ملک میں حالات بہت تشویشناک، بالخصوص سرکاری یا غیروں کے جو تعلیمی ادارے ہیں ان کا ماحول زہرناک ہوتا چلا جا رہا ہے. ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے، معصوم بچے جن کا ذہن بالکل خالی ہے، اگر ان کو مکتب میں یا گھر میں توحید کا سبق نہیں پڑھایا گیا تو ان کے لیے توحید پر قائم رہنا بہت مشکل ہو جائے گا. ان بچوں کی فکر کریں. اگر آپ بھیج رہے ہیں اسکولوں میں، اولاً تو اپنے اسکول قائم ہونے چاہیے، ان کا اپنا ماحول اس میں پڑھایا جائے. بالفرض اگر بھیج بھی رہے ہیں تو آپ صبح شام ان کی نگرانی بھی کریں، یہ فرض بنتا ہے. دوسرے، آج کل میڈیا کا دور ہے، ہر ایک کے ہاتھ میں موبائل ہے اور سینکڑوں ہزاروں چینل اسی کام پہ لگے ہوئے ہیں کہ نوجوانوں کا ذہن خراب کریں، شکوک و شبہات پیدا کریں، اسلام کو بدنام کریں، غلط تصویر پیش کریں. ایسے میں بہت ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. بچوں کی، معاشرے کی، دوست احباب کی فکر کرنی. اگر فکر مند رہیں گے تو انشاءاللہ ان اثرات سے متاثر نہیں، کیونکہ ایمان جب دل میں جم جاتا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے نکال نہیں سکتی. یہ ایسا نشہ نہیں ہے جسے ترشی اتار دے، مگر وہ جمانا ضروری ہے. اس کے لیے بچپن سے کوشش کرنی پڑے گی، اچھا ماحول دینا پڑے گا، اچھی باتیں سکھلانی پڑیں گی، تو انشاءاللہ ان مضر اثرات سے ہم محفوظ رہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اس مدرسے کو بھی خیر اور برکت سے مالا مال فرمائے، شرور اور فتن سے محفوظ رکھے، معاونین، منتظمین، طلبہ، اساتذہ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. جزاكم الله تعالى خير الجزاء. حضرت والا